الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، جس طرح کہ آپ کو معلوم ہے حضرت نوح علیہ السلام کی سیرت، آپ کی زندگی کے احوال اور جو طوفان آپ کے وقت میں آیا تھا اس کے حوالے سے ہم گفتگو کر رہے ہیں۔ آج بھی انشاءاللہ مزید اس پر کچھ گفتگو کریں گے۔ جب حضرت نوح علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے کشتی میں سوار ہو رہے تھے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام سے فرمایا کہ جب تم اور تمہارے ساتھ والے کشتی میں صحیح طرح بیٹھ جاؤ تو تم کہنا کہ تمام تعریفیں اس اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جس نے ظالم لوگوں کو ہلاک کر کے ہمیں ان سے نجات دی، اور کشتی سے اترتے وقت یوں دعا کرنا، اے میرے رب مجھے برکت والی جگہ اتار دے اور تو سب سے بہتر اتارنے والا ہے۔ جب حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر عذاب آیا تو آسمان سے زبردست بارش برسی، اس دوران زمین سے بھی اس قدر پانی نکالا کہ زمین چشموں کی طرح ہو گئی، پانی پہاڑوں سے اونچا ہو گیا، یہاں تک کہ ہر چیز اس میں ڈوب گئی، اور ہوا اس شدت سے چل رہی تھی کہ اس وجہ سے پہاڑوں کی مانند اونچی لہریں بلند ہو رہی تھی، اور انہی لہروں کے درمیان حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی رواں دواں تھی۔ اس واقعے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں سورہ القمر آیت نمبر 11 تا 14 میں اس طرح بیان فرمایا ہے، تو ہم نے زور کے بہتے پانی سے آسمان کے دروازے کھول دیے اور زمین کو چشمے کر کے بہا دیا، تو پانی اس مقدار پر مل گیا جو مقدر تھی، اور ہم نے نوح کو تختوں اور کیلوں والی کشتی پر سوار کیا جو ہماری نگاہوں کے سامنے بہہ رہی تھی۔ سب کچھ اس نوح کو جزا دینے کے لیے ہوا جس کے ساتھ کفر کیا گیا تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام کا ایک بیٹا کنعان تھا۔ آپ اسے اظہار اسلام کی وجہ سے مسلمان سمجھتے تھے، لیکن در حقیقت یہ منافق تھا۔ طوفان کے وقت یہ کشتی سے باہر ایک کنارے پر کھڑا تھا۔ آپ علیہ السلام نے اسے پکار کر کہا، اے میرے بیٹے، تو ہمارے ساتھ کشتی میں سوار ہو جا اور کافروں کے ساتھ نہ ہو۔ حضرت نوح علیہ السلام کی پکار سن کر کنعان نے کشتی میں سوار ہونے کی بجائے یہ جواب دیا کہ میں ابھی کسی پہاڑ کی پناہ لے لوں گا جو مجھے پانی سے بچا لے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اس سے فرمایا، آج کے دن عذاب الہی سے کوئی بچانے والا نہیں ہے، صرف وہی ڈوبنے سے بچ سکتا ہے جس پر اللہ تعالیٰ رحم فرما دے۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے بیٹے کنعان کے درمیان ایک لہر بلند ہو کر حائل ہوئی اور کنعان اس میں ڈوب کر اپنے انجام کو پہنچا۔ اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کو سورہ ہود کی آیت نمبر 42 اور 43 میں بھی ذکر فرمایا ہے۔ لہر حائل ہونے پر حضرت نوح علیہ السلام نے بیٹے کی نجات طلب کرتے ہوئے بارگاہ الہی میں دعا کی، اے میرے رب عز و جل، میرا بیٹا بھی تو میرے گھر والوں میں سے ہے، اور تو نے مجھ سے میری اور میرے گھر والوں کی نجات کا وعدہ فرمایا ہے۔ بے شک تیرا وعدہ سچا ہے اور اس وعدے کو پورا کرنے میں بھی کوئی شک نہیں۔ بے شک تو سب حاکموں سے بڑھ کر جاننے والا اور سب سے زیادہ عدل فرمانے والا ہے۔ ان کی دعا کے جواب میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اے نوح، تیرا بیٹا تیرے گھر والوں یعنی تیری اہل ایمان یا وعدہ نجات میں شامل گھر والوں میں سے ہرگز نہیں تھا، اور اس کا عمل بھی درست نہیں، کیونکہ وہ بیٹا حقیقت میں کافر تھا، لہٰذا ایسے شخص کی سفارش نہ کرو جس کا تمہیں علم نہیں۔ یہ سن کر آپ علیہ السلام نے عاجزی کرتے ہوئے بارگاہ الہی میں عرض کی، اے میرے رب، میں اس بات سے تیری پناہ چاہتا ہوں کہ تجھ سے وہ چیز مانگوں کہ جس کے بارے میں مجھے یہ علم نہیں کہ اس کا حصول حکمت کے تقاضے کے مطابق ہے یا نہیں، اور اگر تو نے میرے اس سوال پر میری مغفرت نہ فرمائی اور میری عرض قبول نہ فرمائی اور میرے اوپر رحم نہ فرمایا تو میرا شمار بھی نقصان اٹھانے والوں میں ہو جائے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی ایک بیوی بھی کافرہ تھی جو اپنی قوم سے حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں کہتی تھی کہ وہ مجنون ہے، معاذ اللہ۔ یہ بھی اسی طوفان میں غرق ہو گئی اور اسے اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے لیے ایک عبرتناک مثال بنا دیا کہ حضرت نوح علیہ السلام جیسے اللہ تعالیٰ کے مقرب بندے کے نکاح میں ہونے کے باوجود جب اس نے دین کے معاملے میں ان کے ساتھ خیانت اور ایمان کے بجائے کفر کو اختیار کیا تو آپ علیہ السلام سے اس کی قرابت داری کوئی کام نہ آئی، اور موت کے وقت وعلا سے فرما دیا گیا کہ قیامت کے دن فرمایا جائے گا کہ تم اپنی قوم کے کفار کے ساتھ جہنم میں جاؤ، کیونکہ تمہارے اور حضرت نوح علیہ السلام کے درمیان تمہارے کفر کی وجہ سے کوئی تعلق باقی نہیں رہا۔ معلوم ہوا کہ کافر کو مقرب بندوں سے رشتہ داری کوئی کام نہ آئے گی، لیکن مسلمان کو ضرور کام آئے گی۔ اس کے حوالے سے بھی انشاءاللہ عز و جل آگے گفتگو کریں گے۔ جب طوفان اپنی انتہا پر پہنچا اور حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کو غرق کر دیا گیا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے زمین کو حکم ہوا، اے زمین اپنا پانی نگل جاؤ، اور آسمان کو حکم ہوا، اے آسمان تھم جاؤ۔ اس کے بعد زمین خشک کر دی گئی
यूं हजरत नूह अलैहिस्सलाम की काफिर कौम मुकम्मल तौर पर हलाक हो गई, जबकि हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जमीन पर 6 महीने घूमकर मूसल या शाम की हदूद में वाक़ जूदी पहाड़ी पर ठहर गई। जिस तरह अल्लाह ताला ने सूरह हूद में फरमाया और हुक्म फरमाया कि ए जमीन अपना पानी निकल जा और ए आसमान थम जा, और पानी खुश्क कर दिया गया और काम तमाम हो गया और वो कश्ती जूदी पहाड़ पर ठहर गई और फरमा दिया गया कि जालिमों के लिए दूरी है। हजरत कतादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि अल्लाह ताला ने उस कश्ती को इराक के एक इलाके जजीरा की सरजमीन में और बाज़ मुफस्सिरीन के नज़दीक जूदी पहाड़ पर मुद्दतों बाकी रखा, यहाँ तक कि हमारी उम्मत के पहले लोगों ने भी उस कश्ती को देखा है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के लोग अपनी खताओं की वजह से तूफान में डुबो दिए गए, फिर गर्क होने के बाद अजाब बरज़ख की आग में दाखिल किए गए हैं। जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह नूह में इरशाद फरमाया है, वो अपनी खताओं की वजह से डुबो दिए गए, फिर आग में दाखिल किए गए और उन्होंने अपने लिए अल्लाह के मुकाबले में कोई मददगार ना पाया। यानी उनके मरने के बाद, अजाब के बाद भी अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो आग में दाखिल किए गए, यानी कब्र में भी उन लोगों को, आलम बरज़ख में भी उन लोगों को अजाब दिया जा रहा है और क़यामत वाले दिन भी वो जहन्नम में ही जाएंगे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम और उनकी कौम के वाक़यात में इबरत व नसीहत का एक खजाना मौजूद है। इसमें मुतकब्बिरों और गरीब मुसलमानों को हकीर जानने वालों के लिए इबरत है। यूं ही कुफार के लिए इबरत है कि जो लोग अल्लाह ताला के रसूल को झुटलाएंगे और इन पर वैसा अजाब आ सकता है जैसा कौम नूह पर आया। इसमें ईमान वालों के लिए भी दर्स है कि वो ईमान पर साबित कदम रहें। तो जिस तरह अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वालों को मुखालिफीन के शर से निजात दी, उसी तरह उन्हें भी मुखालिफीन के शर से बचाएगा। नीज ये सारा वाकया अपने कई पहलुओं के एतबार से अल्लाह ताला की अजीम कुदरत पर भी दलील है। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारी बेहिसाब बख्शिश व मग़फ़िरत फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।